السلام علیکم پیارے ساتھیوں کیا حال چال ہے آپ سب لوگوں کا امید کرتی ہوں آپ سب لوگ بالکل ٹھیک ہوں گے یہ ایک نوجوان کی سچی کہانی ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کروں گی یہ سن انیس سو بتیس کی ایک اداس صبح تھی جرمنی کے شہر ہمبر کے کنارے ایک نوجوان چپ چاپ دریا کے سامنے کھڑا تھا ہوا میں سردی کی نمی تھی اور آسمان پر ابر کے سائے اس کے چہرے پر نہ کوئی خوف تھا نہ امید بس ایک فیصلہ اس کے دماغ میں تھا اس کا نام تھا اوسکار شپک جرمنی اس وقت زخموں سے چور تھا فاقے عام تھے نوکریاں خواب بن چکی تھیں شپک نے سنا کہ دور قبرص میں تانبے کی کان تانبے کی کانے ہیں جہاں مزدوروں کی ضرورت ہے مگر وہ پا... وہاں پہنچنے کے لیے کوئی جہاز یا ریل گاڑی بھی نہیں لے سکتا تھا وہ اپنی چھوٹی سی فولڈنگ کا یاگ پر سوار ہو کر دنیا کے کناروں کو چومنے نکلے گا یہ کایاگ لکڑی اور کپڑے کی بنی ہوئی تھی اتنی ہلکی کے ہاتھوں میں اٹھائی جا سکتی تھی اتنی نازو نازک ایک بڑی لہری سے موت کے دہانے تک لے جا سکتی تھی لیکن شپی کے لیے صرف ایک کشتی تھی یہ اس کی آزادی اس کا خواب اس کی تقدیر تھی یوں اس نے دریا کے پانیوں پر پہلا چپو مارا اور اس چپو کے ساتھ ہم بر کی بندرگاہ کے شور پیچھے رہ گئے آسٹریلیا کے دریا چیرتا یوگو یوگوسلاویہ کے پلوں کے نیچے سے گزرتا ترکی کے سائلوں پر نمکین ہوا میں سانس لیتا اور ہر نئی صبح اپنی تنہائی کے سفر کو جاری رکھتا رہا راستے میں کبھی لہریں اس سے لڑتیں کبھی بھوک اور پیاز کبھی کوئی عام مچھلی اس کا ناشتہ بن جاتی کبھی ناریل اس کی آخری امید ایران اور ایراکی جلسی دھوپ میں اس کا بدن جلتا رہا لیکن اس کے ارادے تھنڈے نہ ہوئے برے سگیر کے ساحل پر جب وہ اترا تو مقامی لوگوں نے اسے ایسے دیکھا جیسے کوئی دیو ملائی کردار زندہ ہو کر آ گیا ہے ایک جرمن ایک چھوٹی کشتی اور سات سمندروں کا سفر یہ قابل یہ ناقابل یقین تھا جی تو کیسی لگی آپ کو آج کی سٹوری